عبادت ہے پڑھا جا رہا ہے، نہیں چھوٹتا، نہیں شراب نہیں چھوٹتا، جس نہیں چھوٹتی، یہ نہیں چھوٹتی اللہ کا بڑا خطرہ۔ ایک گناہ کرے تو معافی نہ مانگے تو یہ نہ پیار جس، ستر والی گناہ کرے تو ستر والی توبہ کرے تو یہ معاف ہو جس۔ دوسرے پاسوں یہ تو بول کے شیطان نے کی فائدہ توبہ کرنا، تو توبہ کرے تو توبہ کرے تو توبہ کرے۔ دوسرے پاسے شیطان نے بھائی تیرے گناہ ڈھیر سارے تیری گئی ہوں دیکھو لوگ کہتے ہیں نبی جو مولانا صاحب حدیث کے آنکھ میں رہے کہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا اور اللہ فرمائیں گا ہے میرا بندہ نے کتنے گناہ کر رہا ہے ایک سو چار پھر ساری زمین پر مدد ہوتے تیرا آئے سورج بھی آمنا ہے چاند بھی آمنا ہے سارے آمنا ہے ماتے ہوئے بھی پیٹ کیتی جا اپنے گناہ مڑ جاتے اسمان کی چھت دے مان لا اتنا گناہ ساری دنیا کرتے کرے نا میں جانتا ہی نہیں جانتے جان ڈھائی لاکھ کلو میٹر تو اللہ ابڑائی کھلا ہے کتنے آسمان میں قربان جا اس کے بعد میں صرف ادھے مونا ادا کیا تو معاف کرنا ساری معاف کیونکہ روٹی رہا تو ایک تھا تیری گزارش ہے کہ اگر اسی کسی کام میں شاید تو بڑھ گیا خاص طور پر جڑی نماز دی سستی ہے کہ میں نے پڑھو پہلا روزہ تھا ان کا مغرب دی نماز ہے ترہ صفحہ راتین راویاں ڈھائی صفحہ راتی میں مغرب دی نماز پڑھی تھا ڈیڑھ صفحہ باقی ڈیڑھ گرو اتو آیا ہے تو کہاں بھاگ گئے یعنی تھی اسے بستی دیا ہے یا سڑک والی بستی دیا ہے ادھر مڑو آئے تھے پنچھی طرح اٹھ گئے تھے میرے نبی دنیا تشریف لے آئے بارہ نے پیڑ ہو پانچ سو اکتر تاریخ کی بابیے پر آئے تو بارہ نے پیڑ ہو سوال صبح صادق بچہ پڑھتا ہوتا تھا آمل نکلتی آپ نے مال آمل پڑھنے نکلی اور پاک صاف پیدا ہو کوئی آمل نہیں آپ نے مال بدبو ہوتی آپ نے آمل نال خوشبو بندائی دیکھیا کہ آپ دا فتنہ ماں دے پیڑی چھو ہو کے پایا ہے ساڑھے نبی دا فتنہ بایت نہیں ہوئے ماں دے پیڑی چھو کرو دری ہے جڑی ناف ہوتی ہے دھنی ایت مان دی کاندر جڑی ہوتی امت باہر کٹے دے وہ بھی مان دے پیڑ جو کٹی ہوئی آئی وہ باہر نہیں کٹنی تو دائی تھوڑی حیران ہوئی بھی یہ بچہ ہے وہ دیکھا تھے اس سے بڑا بچے جو میں آئے تو اس مانوں نے آگیا بھی ہے دیکھنے کی دن مان دے دنال لٹایا اس تو اور بڑی گر جو دو ہیں جڑیاں نہ چوہاں تو پیچھا جا رہی ہیں چھوڑے جا بچہ ہے تو دی ممبر مطا گھنٹا یا گھنٹا دا کون نہیں کر کے تو ماں دے نالے ہیں پہ رہے تو ہر دن ایک پاسا پڑھتے ہیں جنہیں بڑے بندے پڑھتے ہیں تو سجدے سے بڑھتے ہیں پورا سجدہ انہی نے ہوتے ہو ہوتے ہیں سجدے چلے بدو صبح لمحہ سجدہ کی وہ مانو ہی اپنی بہ گئی کہ دائیں ہم بہ گئی ہے بات کی کیا کرے اس صبح آپ نے سید میں سے اچھا دو ہاتھوں دے بھاگ دے اور ایس ہاتھ کا بھاگ دیتا این کر کے سجدہ انگل این چاہیے نا تو سال بشر دوری ہو انہیں امدیہ نال سجدہ کر کے ایک سجدہ دیتا ہے کہ میں پانچ نمازہ لے تھے ہم نے یہاں پڑھے ہیں میں اپنے عزیزوں آپ کے طرف کے نہیں سمجھ
अमल तक रहते बैठे होंगे गल करनी छोड़ दी इन्होंने कुल तरह थक गए ये तो नहीं सुनते नहीं नमाज से आए अज तक मैं अल्लाह की सुना रहा हूं अपने सुना
उसी पर ठीक बीतते हुए थोड़े थोड़े करके याद और आज शरीर थोड़ा थोड़ा कर अपने पार्ट एक लंबा से कट करना है तो ये तो पोते हम का नहीं करते नियत करें देव अच्छा।